الخلق كلهم محمد محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب من عرب ومن عجم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. محترم بھائیو اور بہنوں, حدیث کی مشہور کتاب بلوغ المرام کی ترتیب کے اعتبار سے ہم اس کا مطالعہ کر رہے ہیں ترتیب کے ساتھ, تاکہ اس میں جو احکام اور مسائل بیان کیے گئے, زندگی میں پیش آنے والی بہت ساری باتیں, اس کا سنت اور حدیث کی روشنی میں جو حل پیش کیا گیا اس کا ہم ترتیب سے جائزہ لے رہے ہیں. تو اسی سلسلے کو ہم آگے بڑھا رہے ہیں. ہمارا جو باب چل رہا تھا, چیپٹر جو چل رہا تھا, وہ قضاء حاجت کو جانے کے آداب, ٹوائلٹس وغیرہ کی جو آداب ہیں اس بارے میں. ہم نے پہلے بھی بتایا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا احسان ہے امت پر کہ آپ نے ہر قسم کے زندگی میں پیش آنے والے جو مسائل ہیں, جن کو ہم کہتے ہیں چھوٹے مسائل, عام مسائل, ان سب کے بارے میں آپ نے ہدایات دیں, تاکہ کسی بھی ایریے میں, کسی بھی گوشے میں کوئی تشنگی, کوئی کمزوری محسوس نہ ہو. ہمارے لیے بھی ضروری ہے کہ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی روشنی میں اپنے زندگی کے مسائل کو حل کرنے کی کوشش کریں. اس کا آسان طریقہ, جیسے کہ حدیث کی مختلف کتابیں ہیں, ان میں سے کوئی آپ کتاب لے لیں, ترتیب سے اس کو پڑھیں, تو معلوم ہوگا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہماری کیسے رہنمائی فرمائی. ان میں سے ایک یہی کتاب ہے جس کو علامہ ابن حجر عسقلانی رحمۃ اللہ علیہ نے ترتیب دی ہے, اور ان کی ترتیب میں بہت جامعیت ہے. اس لحاظ سے یہ کتاب بگنرز کے لیے بھی اور جو لوگ بہت اونچے درجات پر پہنچے ہیں, دونوں کے لیے یکساں طور پر مفید ہے. اور اسی لیے مختلف جگہوں پر اس کو دینی مدارس میں نصاب تعلیم میں رکھا گیا, اور بڑی بڑی اداروں میں بھی اس کو نصاب تعلیم میں شامل کیا گیا ہے. قضاء حاجت کو جانے کے لیے جو آداب پہلے بتائے گئے تھے, پہلے آپ میں سے کوئی ان میں سے چند جو ضروری باتیں ہیں اس کو دہرا دے, تاکہ اگلی حدیث ہم پڑھ سکیں. تو کوئی صاحب جو اس کے اندر جو بنیادی چند دو چار باتیں بتائی گئیں, بیسک, اگر اس کو اعادہ کر سکتے ہیں تو آپ کریں گے. جی, سب سے پہلے تو بیت الخلاء پردے والی جگہ پہ اس کا احترام کرے, اور ایسی جگہ پیشاب نہ کرے جہاں سے چھینٹے اڑتے ہو. جی, ماشاءاللہ, آپ کچھ بولنا چاہ رہے ہیں؟ جی فرمائیے. پہلے تو بیت الخلاء کے لیے جگہ دیکھنا چاہیے, مناسب پردہ ہے وہاں پر وہ دیکھنا چاہیے. اس کے بعد پانی کا انتظام ہے دیکھنا چاہیے, اور اس طرح سے اس طرح کی باتوں کا خیال رکھنا چاہیے اس چیز کے لیے, استنجا وغیرہ کے لیے پہلے سے. جی جزاک, ٹھیک, یعنی پہلے سے ان سب چیزوں کا اہتمام کریں تاکہ بعد میں آپ کو کسی طرح کی بھی پریشانی نہ ہو. اگر کسی کے جیب میں قرآن مجید ہے یا قرآن کا لکھا ہوا کوئی بھی کاغذ وغیرہ ہے تو پہلے نکال دے تو وہ زیادہ بہتر ہوتا ہے. یہاں ایک انٹرسٹنگ چیز بھی ہے کہ بعض لوگ نیکلس بھی بنانے لگے اور اس کے اوپر کوئی آیت الکرسی لکھا ہوا ہے, کلمہ طیبہ وغیرہ, مختلف چیزیں لکھی جاتی ہیں. اس میں یہ بات سوچنے کی ہے کہ کیا یہ ممکن ہے کہ ہمیشہ آپ جو ہے وہ جو اپنے گردن میں پہنے ہوئے ہیں, چاہے اس کا نام آپ کچھ بھی دے دیں, چین دے دیں, نیکلس دے دیں, کوئی بھی نام دے دیں, کیونکہ بعض وقت مرد حضرات کرتے وہی کام ہے جو عورتیں کرتی ہیں لیکن نام ذرا بدل لیتے ہیں, تو اس لیے وہ نام وہی بتائیں تو وہ کہیں گے میں تو نیکلس تو نہیں پہنتا, ہوتی وہی ہے لیکن ایک نام بدل کر. تو جو بھی چیز آپ پہنیں, مگر سوال یہ ہے کہ اب یہ چیزیں لکھی ہوئی ہوں اس میں, قرآن مجید کی آیت لکھی ہوئی ہے, آیت الکرسی عام طور پہ لکھتے ہیں, وہ پہن کر کیا ٹوائلٹ وغیرہ جانا مناسب ہے؟ کیا خیال ہے آپ کا؟ جی فرمائیے. آپ پہلی بات تو وہ تو پہننا نہیں چاہیے کیونکہ وہ چیز مناسب نہیں ہے. ہاں مناسب نہیں ہے. جی آپ فرمانا چاہ رہے. میرے دو سوال ہے اس سے ریلیٹڈ, کہ پہلا تو یہ کہ مطلب جو آج کل سائنز اینڈ سمبلس کے جو ٹی شرٹس ملتے ہیں, مطلب میسیجز کے, اسلامک میسیجز, مطلب اس کے اندر عیسیٰ علیہ السلام اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لکھا ہوتا ہے, کیا وہ پہن کے ہم جا سکتے ہیں؟ دوسرا سوال یہ کہ ہمارے موبائل فونز میں مطلب MP3 فارمیٹ میں قرآن ہوتا ہے یا تو PDF فارمیٹ میں, تو کیا ان موبائل فونز کو لے کے ہم جا سکتے ہیں, مطلب اگر کبھی بے خیالی میں چلے گئے تو؟ یہ ماشاء اللہ کرنٹ سوال ہے. یہ
کہ دیکھیے اس پہ جو عام طور پہ جو شرٹس وغیرہ سلائے جاتے ہیں بنیان وغیرہ اس میں اس طرح کی کبھی آیتیں بھی لکھ دی جاتی ہیں، کبھی اس طرح آپ جیسے کہہ رہے ہیں کہ کوئی نبی کا ذکر کوئی کچھ، آج کل تو وہ مختلف قسم کے فیشن ہیں، اور فیشن کیا ہوتا ہے عام طور پہ اندھا ہوتا ہے، کچھ بھی کام وہ کر سکتے ہیں. تو ایسی صورت میں جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم صرف محمد رسول اللہ لکھا ہوا تھا آپ نکال دیا کرتے تھے، تو آپ کے شرٹ پر اگر آیت لکھی ہوئی ہے یا آپ کے شرٹ پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لکھا ہوا ہے تو ایسی صورت میں تو آپ کو اس کو نکالنا زیادہ بہتر، پہلے نکال دینا چاہیے، اس میں تو زیادہ چیزیں لکھی ہوئی ہیں. اور دوسرا مسئلہ کہ اس طرح کے شرٹ وغیرہ پہننے میں ذرا احتیاط کیوں پہنیں ہم، وہ جو اپنے آپ کو مصیبت میں ڈالیں، کیا ہر وقت یہ پہن کر نکالنا ممکن بھی ہے؟ جیسے میں آپ سے پوچھ رہا تھا کہ گلے میں چین وغیرہ اور اس کے ساتھ جو ہے مختلف قسم کی آیت الکرسی ہے یا سورہ فاتحہ لکھا ہوا ہے یا اللہ کا نام ہے کلیمہ طیبہ، کیا پریکٹیکلی نکالنا ہر وقت ممکن ہے؟ نہیں ہے. کالج میں طلبہ جاتے ہیں ٹوائلٹ کو ضرورت پڑ گئی اسی کے ساتھ جاتے ہیں، نکال کے تو نہیں رکھتے. اس کا معنی کیا ہوا کہ آپ اس کی توہین کر رہے ہیں، بے ادبی کر رہے ہیں نا، آپ کی وجہ سے اس کی گستاخی بے ادبی ہو رہی ہے. تو آپ پہنے کیوں ایسی چیزیں جو گستاخی کی باعث بنتی ہوں؟ اسی سے وہ تعویذ والا مسئلہ بھی ہے کہ اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ بھائی ہم تعویذ میں کوئی غلط چیز نہیں لکھے، صرف قرآن لکھے ہوئے ہیں، تب بھی جو ہے اس کے پہننے پہ کوئی اچھی چیز تو نہیں ہے. اس لیے کہ آپ قرآن لکھے ہوئے ہیں مگر آپ قضاء حاجت کے لیے جا رہے ہیں، ٹوائلٹ میں جا رہے ہیں، پھر کیا کریں گے؟ کبھی ایسے ہوتا ہے آدمی پاک ہے ناپاک ہے، تو کیا اس صورت میں آپ وہ تعویذ کو پہنے رکھیں گے یا نکال دیں گے؟ پریکٹیکل تو نہیں ہے نکالنا، تو پھر پہنے کیوں ایسی چیز جو آپ کو الجھن میں ڈال دیں؟ بار بار آپ نہ نکال سکتے نہ نکال کر رکھ سکتے. تو اس لیے ان چیزوں سے پرہیز کرنا چاہیے تاکہ اپنے آپ کو امتحان میں نہ ڈالیں. باقی جو دوسرا موبائل وغیرہ کے اندر جو آج کل قرآن مجید وغیرہ بھرنے کا انتظام کیا گیا ہے، دیکھیے قرآن مجید کے ریکارڈ کرنے سے کوئی غلط نہیں ہے، مگر استعمال کیا کرتے ہیں اس سے اس کا فرق پڑتا ہے. اگر اچھے مقصد کے لیے استعمال کر رہے ہیں تو ٹھیک ہے سننے کے لیے، مگر یہ ہے کہ اب آپ ٹوائلٹ میں بیٹھے ہوئے ہیں اور قرآن سننا چاہتے ہیں تو یہ چیز تو اس کے آداب کے خلاف ہے، وہاں تو یہ چیز اس طرح سننی نہیں چاہیے. مگر اب بعض لوگ جو ہے ٹوائلٹ میں بھی جا رہے ہیں اور باتیں بھی کر رہے ہیں، تو یہ چیزوں سے تو منع کیا گیا، یہ آداب کے خلاف ہے. وہاں جا کر اس طرح کی آپ کریں تو یہ چیزیں آداب کے خلاف ہیں، اور خاص طور پر اس میں اگر قرآن مجید لکھا ہوا ہے تو اس میں اور بھی زیادہ احتیاط کی ضرورت ہے. احتیاط کا تقاضا ہے کہ ان جگہوں پر جانے سے پہلے ان چیزوں کو الگ رکھ دیں تاکہ اس کی بے حرمتی نہ ہو، بے ادبی نہ ہو. اب آگے دیکھیے کہ اس میں جو ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو چیزوں کا اہتمام فرمایا کرتے تھے، تو ان میں سے جیسے ہم نے اس سے پہلے بتایا کہ بعض جو چیزیں بتائی گئی ہیں وہ سب چیزیں پہلے اس کا اہتمام کر لیجئے، اس کے بعد جب جائیں گے تو اس میں بھی کچھ ادب بتایا گیا. جیسے دعا ہے، جیسے حدیث کے اندر بتایا گیا کان نبی صلی اللہ علیہ وسلم اذا دخل الخلا، جب آپ قضاء حاجت کے لیے تشریف لے جاتے تو آپ کا معمول کیا تھا؟ دعا پڑھتے تھے. کیا دعا تھی؟ قال اللہم انی اعوذ بکا من الخبث والخبائث، کہ مختلف قسم کی بری چیزوں سے آپ بچنے کے لیے اللہ تعالیٰ کی مدد طلب کیا کرتے تھے. اعوذ بکا کا مطلب ہوتا ہے کہ اللہ میں تیری ہیلپ، تیری مدد مانگتا ہوں، تیری پناہ چاہتا ہوں، یعنی تیری مدد سپورٹ. کس چیز کے لیے؟ ان برائیوں سے بچنے کے لیے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کی مدد کے بغیر ہم کسی کی برائی سے بچنا چاہیں تو بہت مشکل ہے، شیطان کا وار تو مختلف طرح سے ہوتا ہے، تو اس سے بچنے کے لیے. تو یہاں پر جو دعا بتائی گئی، چونکہ عام طور پہ یہ بہت اہم ہے اور ہم لوگ سرسری پڑھتے ہیں اس کے معنی پہ غور نہیں کرتے، خبث اور خبث دونوں اس کو پڑھ سکتے ہیں آپ، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہر وہ چیز جو نقصان دہ ہے، سمپل اس کی تعریف، ہر وہ چیز جو ہارمفل ہے انسان کے لیے، نقصان اور اذیت پہنچانے والی ہے، ان سب سے ہم بچنے کے لیے اللہ کی مدد طلب کر رہے ہیں. اس میں شیطان اور جن بھی ہیں، اس کے اندر مختلف نقصان پہنچانے والے کیڑے مکوڑے یا اس طرح کی وہ چیزیں بھی شامل ہیں، کیونکہ ہر چیز سے ہمیں نقصان ہو سکتا ہے، وہ جو کیڑے مکوڑے اس طرح کی ہے اس سے بھی ہم مدد مانگ رہے ہیں اللہ تعالیٰ کی. اور جو دوسری چیز ہے جس کو ہم دیکھتے نہیں ہیں مگر ان کا وار بڑا خطرناک ہوتا ہے، اور شیطان زیادہ تر ایسے ہی جگہوں سے حملہ آور ہوتا ہے، وہاں جا کر ہی جو ہے شیطان کو زیادہ موقع ملتا ہے، تو اس لیے ہمیں یہ دعا پڑھنی چاہیے. اور جب بیت الخلاء سے فارغ ہو کر باہر نکلیں تو اس وقت بھی دعا ہمیں بتائی گئی، جو آسان دعا ہے وہ
غفرانہ کا ہے، جو سمپل اور آسان دعا ہے کہ یا اللہ میں تیری مغفرت طلب کرتا ہوں، یعنی جاتے وقت بھی اللہ کو یاد کر رہے ہیں، واپس آنے کے بعد بھی ہم اللہ تعالیٰ کو یاد کر رہے ہیں۔ اس کے علاوہ اور بھی دعائیں ہیں، لیکن یہ مختصر اور شارٹ دعا ہے جو مختلف بھائی اور بہنیں جو اس پروگرام کو دیکھ رہے ہیں وہ گھر میں بھی اس کو یاد کر سکتے ہیں، بچوں کو بھی وہ سکھا سکتے ہیں، اور لوگوں کے سامنے بیٹھنے کے حوالے سے ہم نے آپ کو بتایا کہ اس سے سخت منع کیا گیا ہے، حتیٰ کہ خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کہ فانطلق حتی توارا عنی فقضا حاجتہ، اتنی دور آپ تشریف لے جاتے تھے کہ وہاں تک قرب و جوار میں کوئی آدمی نہیں دکھائی دیتا تھا، یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول تھا۔ تو اس کا مطلب ہے کہ پردہ، حیا، شرم، ان چیزوں کا خاص طور پر خیال رکھنا چاہیے۔ پھر آپ نے فرمایا کہ وہ ایسی جگہوں سے پرہیز کرو جہاں دوسروں کو اذیت پہنچے، یعنی آپ پیشاب کرنے کے لیے راستے میں ٹھہر گئے، بس اسٹینڈ پہ لوگ ٹھہرے ہوئے ہیں، آپ دوسری طرف فارغ ہو رہے ہیں، تو اب اس سے کیا ہوگا؟ اس طرح آپ حرکت کریں گے تو بس اسٹینڈ پہ جتنے ٹھہرے ہیں سب گالی دیں گے آپ، اس کا بھی ایک نقصان، اور دوسرے یہ کہ سب کی اذیت اور پریشانی کا آپ سبب بن رہے ہیں، اس سے بھی منع کیا گیا۔ اس لیے ایسی جگہوں پر، راستوں میں، اس سے منع کیا گیا کہ دوسروں کو تکلیف ہونے والی جگہوں سے آپ بچو۔ تو باقی اور بھی کچھ آداب ہیں، ہم ایک مختصر سا وقفہ لیں گے، بریک کے بعد حاضر ہوں گے، دیکھتے رہیے پروگرام۔ وقفے کے بعد دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں۔ وقفے سے پہلے ہم بیت الخلاء اور قضاء حاجت وغیرہ کے جو آداب ہیں حدیث اور سنت میں، اس کا تذکرہ کر رہے تھے، اس میں سے بعض چیزوں کا ذکر ہو چکا ہے، اور بعض چیزیں جس کا ہم ذکر کر رہے تھے کہ ایسی جگہوں سے پرہیز کریں جس سے لوگوں کو تکلیف پہنچے، لوگوں کی تکلیف کا خیال رکھیں، ان کے جذبات کا خیال رکھیں۔ اس سے بھی آپ اندازہ کر سکتے ہیں اسلام کتنا خوبصورت دین ہے، یعنی قضاء حاجت کے مسئلے میں، پیشاب کے مسئلے میں بھی ہمیں ہدایت دی جا رہی ہے کہ لوگوں کے جذبات کو، ان کی فیلنگ کو ٹھیس مت پہنچاؤ، اس بات کا خیال رکھنا چاہیے۔ اس لیے منع کیا گیا کہ ایسی جگہوں سے، اتقوا اللاعنین، اس کو تو کہا گیا لعنت بھیجنی جانے والی جگہوں سے بچو۔ لعنت کہاں سے؟ مطلب جیسے آپ لوگوں کے راستے میں پیشاب کریں گے تو وہاں سے گزرنے والے دعا دیں گے یا لعنت بھیجیں گے؟ دعا تو نہیں دے گا نا کہ کسی نے جو پیشاب کیا بہت اچھا کام کیا یہاں پر، یہ تو نہیں ہوگا، سب لعنت بھیجیں گے۔ تو آپ سبب کیوں بنے لعنت بھیجانے کا اپنے اوپر؟ تو آپ ایسی جگہ پہ نہ جائیے جس سے لوگ آئیں اور لعنت بھیجیں۔ اور اسی طرح جیسے فی طریق الناس او فی ظلہم، لوگوں کا راستہ ہے یا لوگ کہیں ٹھنڈی چھاؤں لینے کے لیے، مثلا ایک اچھا درخت ہے پارک میں اور وہاں پر گھنا درخت ہے، عام طور پہ کیا ہوتا ہے درخت کے نیچے لوگ بیٹھتے ہیں کچھ دیر گرمی کے دن تھوڑا سا ٹھنڈک حاصل کرنے، عین وہ درخت کے نیچے جا کر کوئی ٹوائلٹ کر دیتا ہے، پیشاب پاخانہ کچھ، تو اس کا کیا نقصان ہوگا؟ جتنے لوگ وہاں آئیں گے سب گالی دیں گے اس کو کہ دیکھو ایسی اچھی جگہ ہے جہاں پر ہم ذرا سا آسانی کے لیے، راحت لینے کے لیے بیٹھنا چاہتے تھے، مگر یہ جگہ کو کسی نے خراب کر دیا۔ تو اس کا سبب کون بنے؟ ہم بنے۔ تو اس لیے ان چیزوں سے بھی ہمیں منع کیا گیا کہ آپ ایسی جگہوں پہ نہ جائیں جس سے لوگوں کو جو ہے تکلیف پہنچنے کا خدشہ ہو۔ اور اس سے پہلے میں نے جیسے بتایا، دو دوست اگر مل کر بھی جائیں تو وہ کہاں جانا چاہیے؟ دونوں الگ الگ، سپریٹ، وہاں جا کر الگ الگ۔ تو اس کے بعد پھر کیا ہے کہ دونوں کی بات چیت بھی وہاں پر رک جانی چاہیے۔ فل یتوارا کل واحد منہما عن صاحبہ ولا یتحدث، کہ کہا گیا کہ وہ چھپ جائیں، بات چیت بند کر دیں درمیان میں، فإن اللہ یمقت علی ذلک، کیونکہ اللہ ناراض ہوتا ہے ایسی حرکتوں سے، بے حیائی کی، بے شرمی کی حرکتوں سے اللہ تعالیٰ جو ہے ناراض ہوتا ہے۔ تو ان چیزوں سے آپ پرہیز کریں۔ ایک اور ادب اس میں بتایا گیا کہ قبلہ رخ ہو کر پیشاب پیخانہ نہ کریں آپ، کیونکہ یہ بے ادبی ہے اس کی، اس سے بچیں۔ مثلا اوپن جگہ پر آپ گئے ہوئے ہیں، آپ کو معلوم ہے ادھر ڈائریکشن ہے قبلے کا، تو قبلے کی طرف بھی چہرہ نہ کریں، پیٹھ بھی نہ کریں، اپوزٹ بھی نہ بیٹھیں، بلکہ اینگل لے کر بیٹھیں، رائٹ یا لیفٹ یا اس طرح کا، تاکہ بے ادبی نہ ہو، نہ آگے سے نہ پیچھے سے، اس طرح کا اس کا اہتمام کریں۔ البتہ کبھی یہ ہو سکتا ہے کہ بلڈنگ آلریڈی بنی ہوئی ہے، اب اس میں جو ٹوائلٹس وغیرہ فکس کیے ہوئے ہیں اس کو تو آپ چینج نہیں کر سکتے، تو وہاں پر اجازت ہے۔ یہ جو شرط ہے کھلی جگہ میں، اگر کھلی جگہ میں ہو تو اس طرح کریں، اور ٹوائلٹ وغیرہ بنے ہوئے ہیں تو اس میں اگر آپ بیٹھیں گے تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے، لیکن آپ خود کنسٹرکشن کروا رہے ہیں، بلڈنگ بنوا رہے ہیں، تو پھر اس میں بھی اس بات کا خیال رکھیں
تاکہ جو ہے نا اس کی اور بھی زیادہ ادب وغیرہ باقی رہ سکے، کیونکہ لقد نہانا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان نستقبل القبلہ بغائط او بول او ان نستنجی بالیمین او ان نستنجی باقل من ثلاثه احجار او ان نستنجی برجیع او عزم. صحیح مسلم کی یہ حدیث ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جن چیزوں سے منع فرمایا ان میں سے ایک یہ ہے کہ آپ قبلہ رخ نہ ہوں، اس سے منع کیا گیا. دوسرا اس میں مسئلہ یہ بتایا گیا ہے کہ آپ رائٹ ہینڈ استعمال نہ کریں استنجا وغیرہ کے لیے، لیفٹ ہینڈ کا کام کریں. اور تیسری چیز اگر ڈھیلا وغیرہ استعمال کریں تو کم سے کم تین ہو، زیادہ ہو سکتے ہیں لیکن کم سے کم تین ہو تاکہ زیادہ اطمینان ہو. اور اسی طرح سے منع کیا گیا کہ استنجا کرنے کے لیے ایسی چیز استعمال نہ کریں جو کہ بجائے خود نقصان دہ ہو یا گندی ہو یا نجس ہو. جیسے اگر آدمی سوکھا خشک گوبر لے کر استعمال کرے تو یہاں منع کیا گیا. اسی طرح سے ہڈیوں سے منع کیا گیا، اس کے مختلف اسباب ہیں ان سے بھی منع کیا گیا کہ یہ کام جو ہے اس طرح سے آپ نہ کیا کریں. اور جب ٹوائلٹ سے فارغ ہو جائیں تو پھر کیا کرنا چاہیے؟ جیسے کہا گیا کان اذا خرج من الغائط قال غفرانك، کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے جو مختلف دعائیں ثابت ہیں ان میں سے ایک دعا یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا پڑھتے تھے غفرانك. تو جاتے وقت کی دعا سب کو یاد ہے انشاءاللہ، اندر داخل ہوتے وقت کیا دعا پڑھی جائے گی؟ کوئی بھی ایک ساتھی، کوئی ایک آدمی دہرا دے. ماشاءاللہ جی، اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث. ماشاءاللہ. اور واپسی کی؟ غفرانك. اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث. یہ بچوں کو بھی یاد ہونا چاہیے، بڑوں کو بھی ہونا چاہیے. اور اسی طرح سے واپس جب آئیں غفرانك. دین دیکھیے کتنا پاکیزہ ہے، ہر جگہ اللہ کو ہم یاد کر رہے ہیں مگر مختلف طریقوں سے، مختلف انداز سے. صرف جتنی دیر ہم وہاں پر پیشاب وغیرہ کرنے کے لیے بیٹھے اس میں ہم نے ذکر نہیں کیا، مگر جیسے ہی واپس آ گئے غفرانك کہا. تو یہ ایک مومن کا انداز ہوتا ہے، تو اس سے کتنی خیر اور برکت ہوگی. اور جیسے ہم نے کہا کہ ایسی چیزیں جو نجس اور ناپاک ہیں ان سے آپ استنجا کریں گے تو کوئی فائدہ نہیں ہوگا، اس لیے کہ وہ خود ناپاک ہے تو ناپاک چیز کہاں سے پاکیزگی لائے گی. اس لیے ایک حدیث میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انہما لا یطہرانی، یعنی گوبر اور ہڈی وغیرہ کے استعمال سے منع کیا گیا اور کہا کہ اس سے کوئی پاکی اور صفائی نہیں ہوتی. اب ایک اور اہم مسئلہ ہے پیشاب ہی کے حوالے سے، اس کے چھینٹوں سے بچنے کا ادب بھی بتایا گیا. اور یہاں اس حدیث میں ایک اور بات بتائی گئی کہ عذاب قبر کا بھی بہت بڑا ذریعہ ہے یہ، یعنی یہ معمولی چیز نہیں ہے. یہ جو لوگ ٹھہرے ٹھہرے پیشاب کر دیتے ہیں، کوئی پرواہ نہیں ہوتی، کپڑے خراب چھینٹے، پھر بات کرتے ہیں ہم جو ہے بڑے پاک صاف ہیں. پاک صاف کہاں ہیں؟ پورے کپڑے گندے ہو گئے، پورا پیشاب کے خطرے وہاں پر گرے ہوئے ہیں اور صرف دیکھنے میں ٹیپ ٹاپ ہے. تو میں نے اسی لیے کہا نا، طہارت اور نظافت میں بہت فرق ہے. اسلام کا جو مزاج ہے طہارت کا بہت اونچا مزاج ہے. چھینٹوں سے تک بچنے کا حکم دیا گیا، صرف ادب نہیں ہے. اس کا فائدہ کیا ہے؟ اس حدیث میں دیکھیں، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم استنزہوا من البول، کہ پیشاب کے جو خطرے وغیرہ اس سے تم بچو. فإن عامة عذاب القبر منه، کہ اکثر عذاب قبر کا سبب یہ بننے والا ہے. چھینٹوں میں بے احتیاطی، پیشاب میں بے احتیاطی، پاکی صفائی میں بے احتیاطی عذاب قبر کا سبب بن جائے گا. یعنی کوئی چھوٹی بات نہیں ہے، یہ بہت بڑی بات ہے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سخت تاکید فرمایا کرتے تھے. اور وہ ایک حدیث تو آپ کو یاد ہوگی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک جگہ سے گزر رہے تھے، پھر ایک قبر کے بارے میں آپ نے کیا فرمایا تھا کہ اس کو کیوں قبر میں عذاب دیا جا رہا ہے؟ اس کا ایک سبب جو بتایا گیا وہ یہی پیشاب کے قطرے وغیرہ جو ہے اس میں کوئی اپنی حفاظت بچ بچاؤ کا نہیں کیا کرتا تھا. تو اس لیے یہ ان چیزوں میں جو ہے بہت زیادہ احتیاط کی ضرورت ہے تاکہ جو ہے نا ہم عذاب قبر سے بھی بچ سکیں. اور بیٹھنے کا بھی ادب بتایا گیا. یہ بھی دیکھیں شریعت کتنی پاکیزہ ہے کہ آدمی جو ہے پیشاب پاخانے کے لیے بیٹھے تو اس میں اپنے پاؤں کا اینگل کیسے بنائے، یہ بھی اس کے اندر بتایا گیا. نہیں، اسلام اتنا کمپلیٹ دین ہے کہ یہ باب کو پڑھنے کے بعد لگے گا کہ اللہ نے ہماری ایسے رہنمائی کا انتظام کیا کہ کوئی ایکسکیوز نہیں بنایا جا سکتا. ہر طرح ہماری رہنمائی کی گئی، جیسے چھوٹے بچوں کو انگلی پکڑ پکڑ کر سکھایا جاتا ہے ایسے ہر بات بتائی گئی. اس کے باوجود اگر ہمیں معلوم نہیں ہے تو کیوں نہیں ہے؟
ہم جو ہے حدیث کی کتاب پڑھنے کی کوشش نہیں کرتے, تبرک صرف تبرک کے طور پہ اس کو استعمال کرتے ہیں, یا جو ہے دورے کے طور پر پڑھتے ہیں. اس کو عمل کی کتاب کے طور پہ پڑھیں گے تو معلوم ہوگا کہ زندگی میں ہمارے ساتھ کیسا چل رہی ہے یہ کتاب. اب اس میں دیکھیے آپ کے بارے میں جو بات فرمائی گئی ہے کہ علمنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی الخلاء, صحابہ کرام کہتے ہیں بیت الخلاء میں بیٹھنے کا اینگل اور اس کا طریقہ یہ بتایا گیا کہ ان نقعد علی الیسرى وننصب الیمنى, کہ ایسے بیٹھیں کہ جس کی وجہ سے لیفٹ پاؤں تھوڑا سا اونچا رہے, تھوڑا سا کہ یا اس پہ آپ کا وزن ہو, اور رائٹ کا جو دایاں جو پاؤں ہیں تھوڑا سا اونچا رہنے, لیفٹ کی طرف آپ کا جھکاؤ ہو. لیفٹ کی طرف جھکاؤ ہونے کی حکمت کیا ہے؟ لیفٹ کی طرف جھکاؤ ہونے کی حکمت حکیم اور ڈاکٹر یہ بتاتے ہیں کہ اس کی وجہ سے جو ہے آدمی جلدی اور اطمینان کے ساتھ فارغ ہو سکتا ہے. یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہر فرمان میں کوئی نہ کوئی حکمت ہے, کوئی نہ کوئی مصلحت ہے. ہر جگہ آپ دیکھیں گے کہ کتنی جو ہے مصلحت اور حکمت سامنے آ رہی ہے. تو یہاں پر اور بھی کچھ باتیں ہیں لیکن ہمارا چونکہ وقت ہونے والا ہے تو ہم یہاں پر رکتے ہیں, تاکہ آپ اگر کوئی سوال کرنا چاہیں تو پوچھ لیجیے. جی, اللہ تعالیٰ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو جو چیزیں ریویل کیا ہمارے پاس وہ قرآن کی شکل میں ہے, تو حدیث جو مطلب نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہمیں بتاتے ہیں, تو کیا وہ مطلب اپنی سمجھ سے انہوں نے مطلب انٹرپریٹ کیا وہ ویسے بتاتے ہیں, یا پھر وہ بھی اللہ تعالیٰ نے ریویل کیا ہے؟ ماشاءاللہ آپ نے یہ اچھا سوال کیا, لیکن اس سلسلے میں ہم بہت تفصیل کے ساتھ کئی لیکچر جو ہے دیے ہیں. حدیث کی حیثیت کیا ہے, اس کی آئینی اور قانونی حیثیت کیا ہے, پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیسے فرمایا کرتے تھے. سورہ نجم آیت 2-3-4 اس کو آپ دیکھ لیں, جس کا جواب آپ کے سوال کا اس میں ہے, وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى, کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی خواہش اور مرضی سے کوئی بات نہیں کہتے جب تک کہ اللہ کی طرف سے وحی نہ آ جائے. تو جو بات نبی صلی اللہ علیہ وسلم بتا رہے ہیں, دین, تشریح, شریعت وغیرہ, یہ سب اللہ ہی کا پیغام ہے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم تک پہنچاتے رہے. جی, آپ پوچھ. میرا یہ سوال ہے کہ اگر کوئی شخص پیشاب کے چھینٹوں سے بچتا ہے لیکن اگر پھر بھی غلطی سے کچھ چھینٹے آ جاتے ہیں تو کیا وہ گنہگار ہوگا؟ دیکھیے, غلطی سے اگر چھینٹے پیشاب کے آپ کے اوپر اچھل جائیں تو کیا گنہگار ہوگا؟ تو شریعت کا ایک اصول ہے کہ لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها, اللہ تعالیٰ اسی بات کا آپ کو تکلیف دے گا, مکلف کرے گا جو آپ کی طاقت میں ہے. جو آپ کی طاقت سے باہر ہے اللہ معاف کرنے والا ہے. آپ کوشش کیجئے طاقت کی حد تک, اگر آپ کی طاقت کے باہر کوئی چیز ہو گئی اور بغیر نیت ارادے کے کوئی چیز ہو گئی تو اللہ تعالیٰ معاف کرنے والا ہے. یہاں پر ابھی سوالات بہت ہیں, ہم آئندہ لیکچر میں انشاءاللہ سوالات لیں گے آپ کے اس سلسلے میں بھی اور دوسرے بھی, لیکن ہمارا وقت چونکہ بہت محدود ہے یہیں پر ہمیں روکنا پڑ رہا ہے. انتظار کیجئے اگلے لیکچر کا, تاکہ اس میں جو ہے صرف بیت الخلاء نہیں, اب اس کے بعد نہانے دھونے وغیرہ کے جو آداب ہیں اس کا بھی تذکرہ کریں گے, کیونکہ بہت سے بھائی, بہت سی بہنیں, بہت سے دوست ایسے ہیں جن کو سنت کے مطابق غسل کرنا بھی نہیں آتا. جیسے وضو نہیں آتا تھا, آپ نے دیکھا کتنی چیزیں ہیں جو ہم سے مس ہو رہی ہیں. اسی طرح سے غسل کا مسئلہ, نہانے دھونے کا مسئلہ بھی ہے, اس میں بھی ہم مسنون طریقے کا خیال نہیں رکھتے. اس کے لیے انتظار کیجئے آئندہ ہمارے لیکچر کا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم, هو الحبيب الذي ترجى شفاعته, هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. مولاي صل وسلم دائما.